अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि व अहलि बैतिहि व बारक व सल्लम तस्लीमन कसीरा अम्मा बाद। अस करे पतमे हफ्ते पे किताब शुरू मआलिम फी तरीक़ तलबिल इल्म, ठीक है। और अत मज पर्यो अस मुसन्निफन गोड़े ओनमुत मुक़द्दिमतुन फी फ़ज़लिल इल्मि व शरफ़ तहसीलिही कि इल्मच फजीलत और अत मज कुता शरफ छु ये इल्म हासिल करनस अंदर। यह पर्यो अस अख चीज दोयम तम पे यमो स्टार्ट कोर्मुत गोड़े कि अल मुअव्विकातु अन तलबिल इल्मि कि कम कम रुकावट छ यिवान इल्म हासिल करनस अंदर। और गोडनुक क्या पर्यो अस फसादुन निय्या कि अगर नियतस मज फसाद यह बन रुकावट, ठीक है। वो ना कि अगर इंसान गोडनेथ इल्म स्टार्ट करान छु और अमिस आस पत असल मकसद आस अमिस यह इल्म स्टार्ट करनु रिया हावन, ठीक है। यम सारी चीज अत पे टाइम नेरान कहीं, इंसान छु जल्दी फटान यथ मज इखलास आसे कहीं। और दोयम पर्यो अस पत दोयम मुअव्विक छु हुब्बु शुहरति व हुब्बु तसद्दुरी कि अमिस छु आसान शोहरतुक मोहब्बत कि बह गस मशहूर गु, या हुब्बु तसद्दुर कि मे गस सदारत हासिल गसन, बह गस ब्रोंठ आसुन, बह गस जुठ आसुन। और यह वोन अस कि यह गोडनिकस मज नीयतस अंदर त, मगर मुसन्निफन करीम खास अलग जिक्र क्याज कि यह सारी खुद खतरनाक मसला आसान ये विज इंसानस यम चीज नीयतस पे तारी गसान कि यह रिया आसे शोहरत खतर आसे यम चीज करान, अल्लाह ताला करें रहम। यम पे ना अम पे वो त्रेयुम बयान करा मुसन्निफ दपा अत्तफरीतु फी हलकातिल इल्म, सह गो कि गफलत बरतन इल्म कन हलकन निशन, दुरूसन मज शामिल गसनस निशन गफलत रटन। और यह हर कंस मज आस, ठीक है, गफलत बरतन। अगर इंसानस काम आसान छ दुनियाई काम तथ मज गफलत आसान मा गफलत कहीं, मगर इल्म कन हलकातन मज गफलत आसान। अगर बह बेमार छुस मगर मे ऑफिस नेरुन, दुकान नेरुन, मे पन्ने कामि नेरुन, मजूर नेरुन, अगर बेमार आस त बह खेम, अगर मे दाग त आस बह खेम पेन किलर गोड़, मगर तोर नेर। मगर दीन बासान यह बासान सहल पहन, दीनिक मामलात बासान वारिया सहल, ठीक। अत बासान रुखसत दिजमच अल्लाह ताला, मगर मसल कि यह तरह फिक्र इंसानस अमे अमल सतन कि अमिस कत अहमियत ज्यादा अम सन नजरन अंदर, है ना। अम वाजह तरह फिक्र अहमियत कत यथ यह अहमियत दिवान अमिस करे अल्लाह ताला ती अता। यथ अम सन नजरन अंदर अम सनिस दिलो दिमागस अंदर अहमियत आसे अल्लाह ताला दी ती। पोर ना पतमिस क्लास अंदर कि अल्लाह ताला छुन कंस जुल्म करान दुनियास अंदर, अल्लाह ताला छुन जालिम कंस पे काफिरस पे कहीं। काफिर ते अगर नेक अमल करान तमिक बदल तमिस अल्लाह ताला कत दिवान दुनियासै अंदर। यम काम करान रिया खतर तिमन तु अल्लाह ताला बदल दिवान दुनियासै अंदर। और ना तिम त्रे शख्स यमन गोडनेथ हिसाब लाग अल्लाह ताला, अख आसि शहीद मगर तमे आसि जहाद कोरमुत कम खतर, बह गन मन यह कूता बहादुर। अल्लाह ताला क्या फरमायस यु सह वन रबा चान खतर कोरम जहाद कज़्ज़ब्ता, अबजोर कज़्ज़ाब, ऐ कोरुत अम मूजूब कि ऐ बहादुर वन फ़क़द कीला ऐ आय वन, इथे पे सखियस ती वन ऐ आय वन, इथे पे ही आलिमस ती कारियस ती वन ऐ आय, आलिम कारी आय ऐ वन सह मकलो यम खतर ऐ अमल कर तमिक बदल दुत ऐ अल्लाह ताला। और अम पे यह फरमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अम पे इन बुथ खखरिन कोत जहन्नमस अंदर। मुसन्निफ बयान करान दपान युस हसा इल्म छु यह बयान सलफ बयान करान दपा अल इल्मु युअता वला याती, यानी इल्म अन्न सह पाने कह। इत पे कहावत है ना दपान कुआं प्यासे के पास नहीं जाता, है ना, प्यासे को कुएं के पास जाना होता है ना। मगर आज उल्ट ती मुसन्निफन त बयान कर दपा व हक्कुल लना अन नकूल इन्नल इल्मल आना याती वला युअता। दपा मगर आज ये हालत वुचान आज पेवान योरे गछुन ए तु यी तो, ठीक है। तथ मज अमिस खतर अजर और यमिस यह जार पार कर तम सद खतर जलालत, ठीक है। यह आज पेवान। और यह वन
وعلیکم السلام. آز برونٛٹھ 10 ؤری اُستاد حنیٖف صٲب یُتھُے أسۍ گرٛیٹبل ٲسۍ تِمن نِش تور ٲسۍ گرٛیٹبل ٲسۍ کلاس کران تمہِ وِزِ اوس سُہ وَنان یہِ کَتھ. آز چھُ یورے سُہ کیوٗر بَنُن کہِ یورے چھُ گژھُن. آز چھُ یورے گژھُن لُکن دیٖن ہٮ۪تھ. آز مۄکلیو سُہ معاملہٕ کہِ اِنسانس آسہِ دیٖنُک سُہ محبت کہِ یہِ کرِ تمہِ خٲطرٕ محنت مشقت. اَمہِ پتہٕ آسہِ أمِس دگ دِلس انٛدر. اَمہِ پتہٕ اگر روٗد شیٖن تہِ آسہِ توتہِ وَنہِ یہِ نہ مےٚ چھُ گژھُن. معموٗلی چھُ آسان أمِس نۄٹھس چھُ آسان زُکام یہِ چھُ تتھ پٮ۪ٹھ کران چھُٹی چھُنہ کران. معموٗلی چیٖز چھُ آسان أمۍ کٔر چھُٹی. مگر یُتھُے دُنیہُک معاملہٕ آسان تتٮ۪تھ چھُنہٕ یہِ معاملہٕ آسان کِہینۍ. یہِ چھِ أسۍ سارنٕے. یہِ چھُ بہٕ تہِ یُتھُے تہٕ تُہۍ تہِ یِتھی اِلا ماشاء اللہ. اتھ منٛز چھِ أسۍ سٲری ہِوی کہِ ییٚمہِ وِزِ دُنیہُک معاملہٕ آسہِ تمہِ وِزِ چھِ أسۍ جانورن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ کٲم کران. تمہِ وِزِ چھُنہٕ اَسہِ فِکرِ تران کِہینۍ. ٹھیٖک چھا. چاہے روٗد آسہِ شیٖن آسہِ أسۍ نیرو. مگر یُتھُے دیٖنُک معاملہٕ آسہِ تمہِ وِزِ چھِ اَسہِ یہِ ہتھ ہِتھ یِوان. اگر نَے اکھ ہِتھ تہِ آسان چھُ کِہینۍ. ہتھ ہِتھ چھِ أسۍ ژھانڈان. ہتھ ایٚکسکیوٗزز چھِ أسۍ ژھانڈان. اور اَمہِ پتہٕ چھُ مُصنِفن اتٮ۪تھ بیان کوٚرمُت دپان اِن لم نستغلها فسوف نعض اصابع الندم فيما بعد. اور یہِ چھِ بہتریٖن کتھ. اور یہِ چھُ گژھان ہر کٲنٛسہِ سۭتۍ ییٚمِس اللہ تعالیٰ پتہٕ بٕتھِ ہُشار کرِ. یُس ہُشار گژھِ. اگر نہٕ یہِ ہُشار گوٚو کِہینۍ نہٕ تیٚلہِ چھِ تٔمِس ہِشی کتھا. تیٚلہِ چھُ تٔمۍ سُنٛد معاملہٕ ہوٗ زمی جُمبد نہ جُمبد گُل محمد. بِنیُل آب سٲری ہِلیو زمیٖن تہِ ہِلیو مگر گُل محمد صٲب ہِلیو نہٕ. یہِ چھُ تیوٗتاہ غٲفِل. ٹھیٖک چھا. یہِ چھُ تیوٗتاہ غفلتس انٛدر تیوٗتاہ بدبختی انٛدر کہِ أمِس چھنہٕ پتہٕ فرق تہِ پیٚوان کِہینۍ. مگر اگر ییٚمِس وۄنۍ بٕتھِ فرق پیٚیہِ دپان اگر نہٕ أمۍ فٲیدٕ تُل ان قریٖب واتہِ وقت یہِ ہیٚیہِ پننٮ۪ن اوٚنٛگجن اتھن ژٔپۍ مےٚ کیازِ کوٚر وقت ضایع. ٹھیٖک چھا. اور بہٕ چھُس سُہ اکثر پننٮ۪ن شاگردن ونان. اکثر وقت واتہِ کیازِ مےٚ تہِ اسہِ تہِ چھُ کانٛہہ ٹایم گُزورمُت کہِ ییٚمہِ وِزِ نہٕ دیٖنس کُن ٲسۍ کِہینۍ. مگر یہِ اوس کہِ اسہِ اوس نہٕ ونن وول تہِ آسان. یعنی مےٚ اوس نہٕ ونن وول کانٛہہ ژٕ ہیٚچھ دیٖن ژےٚ چھُے علم ہیٚچھُن عربِکا چھُ باقٕے چیٖز چھِ. اور نہ اوسُے تِمن دۄہن یوٗتاہ آز علمُک چھُ یوٗتاہ اوس نہٕ تِمن دۄہن آسان. 90s منٛز اوسُے نہٕ یِم چیٖز ما ٲسۍ. یِم چیٖز ٲسۍ نہٕ کینٛہہ یِم گٔے پتہٕ. اکثر چھُس بہٕ پننٮ۪ن شاگردن طالبہٕ علمن اکثر چھُس بہٕ تِمن ونان کہِ اکھ وقت واتہِ تُہۍ پشتٲیِو اگر ہٮ۪س آو. تمہِ وِزِ ترِ انسانس فِکرِ کہِ مےٚ کُس وقت کوٚر ضایع. مےٚ کوٗتاہ ٹایم کوٚر ضایع. تی چھُ دپان یِہے معوِق یُس رُکاوٹ چھےٚ سُہ گوٚو التفریٖطُ فی حلقات العلم کہِ یہِ چھُ غفلت برتان علمہٕ کٮ۪ن حلقاتن نِش. اگر نَے أمِس چھِنہ ونان کہِ اگر نَے أمِس سورُے تہِ سمجھ یی مگر یہِ آو کم از کم 20% 30% یی نہ سمجھ. یی سمجھ. مگر یہِ چھُ غافِل اور ناو چھُ بوٚڑ. ووٚن نہ مےٚ پٔتمہِ لٹہِ تہِ أسۍ چھِ پانس خاص کر یِم وۄنۍ اہلِ حدیٖث ونن وٲلۍ آسان. کانٛہہ اہلِ حدیٖث چھُنہٕ پننِس عٲلمس پننِس نیٚچوِس عالِم بناونہٕ خٲطرٕ کوٗشش کران کٕہٕنۍ نہٕ الا ماشاء اللہ. تمیُک ریشو چھُ واریاہ زیادٕ کم واریاہ زیادٕ کم. ٹھیٖک چھا. تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ محنت چھِ مےٚ وٕچھمٕتۍ باقٕے مکتبے فِکرُک لُکھ کران پننٮ۪ن اولادن پٮ۪ٹھ. ییٚمِس چھُ گوٚمُت پھٕٹسٕے بہٕ تہِ چھُس کُس تانۍ بہٕ چھُس اہلِ حدیٖث. ٹھیٖک چھا. مگر محنت نہٕ کران. یہِ ونان مےٚ نِش چھُ ساروی کھۄتہٕ قۭمتی سرمایہِ. مگر ییٚمِس نِش قۭمتی سرمایہِ آسہِ سُہ چھُ تتھ رٲچھ کرنہٕ خٲطرٕ سُہ قۭمتی سرمایہِ کٔمِس حوالہٕ کران پتہٕ پننِس اولادس. ٹھیٖک چھا. تِم یِن سٲری چیٖز انشاء اللہ. مگر أسۍ چھِ وٕچھان کہِ اتھ پٮ۪ٹھ چھنہٕ محنت گژھان. اتھ پٮ۪ٹھ چھنہٕ امہِ خٲطرٕ چھنہٕ تڑپ امہِ خٲطرٕ چھُنہٕ محنت مشقت سُہ چھُیی نہٕ. تی چھِ یِم بیان کران کہِ یہِ چھُ کہِ انسانس چھِ آسان غفلت کمہِ نِش دیٖنی حلقاتو نِش. امہِ پتہٕ چھِ یِم ژوٗرِم بیان کران دپان ژوٗرِم معوِق رُکاوٹ کیاہ چھِ دپان التضرع بکثرة الاشغال. یعنی یہِ چھُ ایٚکسکیوٗزز دِوان کہِ مےٚ ہسا چھِ واریاہ بِزِنٮ۪س بہٕ چھُس واریاہ زیادٕ آوُر تھٔز کامہِ ہٕنٛز تھٔز آوریر حظ. دپان یہِ کٔژِم معوِق چھُ وۄنۍ رُکاوٹ کٔژِم وۄنۍ کٔرِکھ یہِ بیان. یہِ کٔرٕکھ ژوٗرِم. دپان یُس یہِ عُذُر چھُ یہِ ہسا چھُ شیطانن بنومُت بوٚڑ بار اکھ حاجِز رُکاوٹ أمِس طالبہِ علمس تہٕ علمس درمیان. کہِ یہِ کیاہ چھُ ونان آوریر حظ چھُ. ٹھیٖک چھا. ییٚلہِ انسان اللہ تعالیٰ ہس چھےٚ نیتن پٮ۪ٹھ آسان نظر. رۄبس چھےٚ میٲنِس دِلس پٮ۪ٹھ نظر. تٔمِس چھِ پاے أمۍ سٕنٛز نیت کیاہ چھِ. ییٚلہِ انسانس نیت آسہِ نہ خالص یہِ ونہِ نہ کینٛہہ تہِ گژھِ مےٚ چھُ کرُن مےٚ چھِ گۄڈنِچ ذمہٕ دٲری چھِ دیٖن. ٹھیٖک چھا. اللہ تعالیٰ چھُ أمۍ سٕنٛدۍ دُنہِکۍ معاملہٕ آسان کران. اتھ پٮ۪ٹھ گژھِ نہ یقیٖن آسُن. ٹھیٖک چھا. اور امہِ خٲطرٕ گژھِ کوٗشش تہِ آسٕنۍ. واضح چھُنہ اللہ تعالیٰ بیان کران وَمَن یَتَّقِ اللَّهَ یَجْعَل لَهُ
मखरजा युस पज पे रबस खूच अल्लाह ताला खोल तम सद खतर वत अल्लाह ताला कर आसानी वातन तमिस खतर मगर यह गि यकीन ते आसन मुकम्मल और तथ यकीनस पे गि अमल ते आसन तिथे पे दपान यह कि इंसान और यह वो यह अक्सर पे टाइम आसान जाय कर मगर क्या कर एक्सक्यूज बयान ठीक बे कसरत अशगाल बहुत आवर आवरेर दपान मगर हसा शैतान अम हसा मुजयन आसान अम सद खतर यह मामल कोर्मुत ये जरिए पे यह तालिब इल्म तरक करान इल्म हासिल कर दपान मगर यमिस पे अल्लाह ताला खोल बसीरत दरवाज़ और सह कर मुरतब सह कर तरतीब दी पन्न अवकातन और तम पे वो कि तमिस कूत टाइम मेल यथ मज इल्म हे हासिल कर अगर सह मुरतब कर दपान यमिस अल्लाह ताला पे दिल खोल और अम पे वन ना मे इल्म हासिल कर सह दी तरतीब पन्नस वक्तस यम विज कस कम विज मे कस आसान और अत मंज कड़ सह पे कुछ टाइम इल्म हासिल करने खतर और यह मेलान इंसान वन ना मेल कहें यह मेल ठीक मे पन उस्ताद वुचमुत उस्ताद बेकिस बड़िस बार पोस्टस पे मुईद साहब योत तम आमत बड़िस बार पोस्टस पे तथ तिमन किताब आसान सत पे वोन मे तम दोक युथ वक्त आसान बहुत तथ मज तुल किताब तो पर अक लट गो मे ऑफिस मज मुलाकात मामल मंजूर अहमद मीर डॉक्टर मंजूर अहमद मीर सबस जाना तमिस तच मे तथ किताब ब्रो कन बह वन पन कि यम मे दुरूस पर्नावान ना संडे या यम बह वुनिक तम पर्नावन तम सारी दरस मे वन स्कूलस मज सारी दरस युस टाइम मिलान मे पेन ड्राइव सत बह तुल तो बह लाग और बस पर बह मे तत स्कूल किस कंप्यूटरस पे शामिला खलित बहुत दपान बहुत थोकुस वन दुकानस पे ऑफिस मज बस यु अमिस थोड़ा रिलैक्स गसान पान बस कड़ सा वन पबजी कड़ सा फ्री फायर या लाग सा यूट्यूब वुचन पींतिस खंडस यूतिस कालस अमिस क्या यह गि थोड़ा रिफ्रेश यानी अमिस शैतानन थोमुत सह कनस मज पिशाब कर अमिस इल्मस कुन अमिस वथ दिन अमिस कहें यह अमि गाफिल कोर्मुत यह खत्म गोमुत यह शैतान सन्दिस खपतस मज इत पे कि अमिस यी न इल्मस कुन वथ कहें अम पे पूंजिम बयान कर दपा तफरीतु फी तलबिल इल्म फि सिगर कि यह कमी करान यानी तफरीत करान कथ मज इल्म हासिल करनस मज कर ये लकुट आसान ठीक और यह अहम तरीन चीज खास कर तुहंद खतर तुझ सारी लकटी और यह अहम तरीन चीज और यह बह अक्सर वनान कि टाइम युस इल्म हासिल करनुक ना असल टाइम सह कर सह लॉकचार ठीक यह जवान यह नियामत अल्लाह ताला अता कर तम खास अख नियामत सह कस सह जवानी ठीक सह टाइम यम विज इंसान यम तुम अहल इल्म वुचू बड़ बड़ उलमा असलाफन अंदर तुम वुचू तिमन मज आमुत कहो 8-7 वहरी पे 10-12 वरियन तान सारे आमुत कि अत टाइमस तान यमो कुरान हिफिज कोर्मुत कुरान हिफिज मकलियोमुत कर अम पे तम लागान फिक पर्न हदीस पर्न ठीक यह मामूल कि युस टाइम आसान जवानी हुंद यह दम लट पत और अत मज यह जवान कर यह पे बजरस मज कर इम्पॉसिबल यस जवानी और जवानी खास अल्लाह ताला अमिस अता कर्म और अत जवानी तह यी अत खास सवाल अत जवानी मुतलिक कर अल्लाह ताला वुचू तुम अल्लाह ताला मुख्तलिफ दौरन अंदर कुरानस अंदर मुख्तलिफ तरीको जवानन हिंज जवानी तारीफ कर्म यम असहाब कहफ तिमन क्या अल्लाह ताला बयान करान इन्नहुम फित्यतुन आमनु तिम हसा क्या जवान यमो ईमान ओन युथु अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सबन कुरान जमा करने पत हुक्म दुत यम विज मशवर गो कि कुरान करो एकसी किताब अंदर एकसी किताब शक्ल अंदर जमा तथ पे कुछ सहाबी कोरख मुतायन याद छा कस ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और 4 चीज कर बयान तमिस 4 चीज वन तमिस लेट क्यों हुआ 4
ژور چیٖز کٔرِکھ زید بن ثابتس بیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیٖک چھا, ژور چیٖز. گۄڈنیُک چیٖز یُس فرمو نا ابو بکر صدیقن, فرمونس اِنَّکَ شابٌ, ژٕ کیٛاہ چھُکھ, ژٕ چھُکھ جوان. ٹھیٖک چھا, ژٕ چھُکھ جوان. اور اہلِ علم چھِ بیان کران, مِثال یُس بُخاریَس اندر چھِ رِوایت بعد الوحیَس اندر, تَتھ منٛز چھُ یُتھُے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمن پٮ۪ٹھ وحی گٔے نٲزِل اور اَمہِ پتہٕ گٔے تِم خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صٲبس نِش نا اما عایشہ بیان کران, راوی چھِ نا سۄے اما عایشہ چھِ بیان کران. اَمہِ پتہٕ اوٚنُکھ ورقہ بن نوفل, اور اَمہِ پتہٕ چھِ سُہ بیان کران ورقہ بن نوفل ہسا اوس کیٛاہ, سُہ اوس بٕڑٕ اور بیٚیہِ اوس تٔمِس اوس نہٕ أچھن گاش کِہینۍ. اور اَمہِ پتہٕ کیٛاہ چھُ ورقہ بن نوفل ونان, کاش بہٕ آسُن تمہِ وِزِ زِندٕ ییٚمہِ وِزِ ژےٚ پنُن قوم پننہِ ییٚمہِ علاقہٕ منٛز ژھٕنی نٮ۪بر کٔڑِتھ. ٹھیٖک چھا, پتہٕ چھِ اہلِ علم بیان کران اتھ منٛز ہسا چھِ یہِ مُراد یُس یہِ اما عایشہن بیان کوٚر نا یہِ, سُہ ہسا اوس بُزرگ اور بیٚیہِ اوس کیٛاہ, بیٚیہِ اوس سُہ عاما. اگر نَے سُہ بُزرگ جوان آسہِ ہا, جوانی ہسا چھِ ییٖژاہ فضیٖلت کہِ سُہ کرِ ہا تمہِ وِزِ مدد کٔمِس, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. گوٚو یُس یہِ جوٲنی ہُنٛد پیٖرڈ چھُ نا, اتھ منٛز چھُ اکھ بوٚڑ بار اکھ فٲیدٕ أکِس انسانس, خاص کر أسۍ ونو لۄکٹٮ۪ن, یِم حظ وۄنۍ لۄکٕٹۍ چھِ, یِم کہِ لۄکٕٹۍ چھِنہ بِہِتھ, یِہنٛدِ خٲطرٕ چھُ اکھ بوٚڑ بار موقعہٕ علم حٲصِل کرنس. ٹھیٖک چھا, یتھ أسۍ ونان سُہ گولڈن اپارچُنٹی. یِم ہٮ۪کن, کیازِ کہِ یِمن چھُ وُنہِ سُہ ٹایم, یِمن چھنہٕ نہ گرچی ذمہٕ دٲری, کٕہٕنۍ ذمہٕ دٲری چھُ, بس یِمن چھُ فوکس تھاوُن دٮ۪ماغس منٛز کٔرِتھ اسہِ چھِ زندگی منٛز زٕے چیٖز, اکھ چھُ دیٖنی علم حٲصِل کرُن, بیٚیہِ چھُ دُنیٲیی علم حٲصِل کرُن. یہِ چھُ آز مول موج تہِ یِتھُے, یہِ چھُنہٕ ہٮ۪کان اولادس تربیت کٔرِتھ کِہینۍ. چھُنہ امام مالک رحم اللہ صٲبٕنۍ موج ٲس تٔمِس سوزان تمہِ وِزِ بڑٮ۪ن بڑٮ۪ن شیخ الحدیٖثن ہٕنٛدٮ۪ن کلاسن انٛدر, اور اَمہِ پتہٕ ٲسن لۄکُٹ بچہٕ اوس, دوٚپمس نہ گژھ ژٕ بیٚہہ تٔتی. امام بُخاری رحم اللہ صٲبس مُتعلق چھُ سُہ 10 وُہُر اوس سُہ ییٚمہِ وِزِ سُہ تتھ بڑٮ۪ن محدثن ہٕنٛدِ مسجدس منٛز بیٚہوان اوس, اور تِمن اوس شیخ الحدیٖث آسان درس دِوان. اور اَمہِ پتہٕ چھُ تمہِ وِزِ سُہ آسان حدیٖث رِوایت بیان کران, سند بیان کران, اور یہِ لۄکُٹ بچہِ چھُ گژھان کھڑا, دپان ژٕ کٔرٕتھ سند بیان کرنس انٛدر غلطی. اور سٲری چھِ یہِ بٔڑۍ بٔڑۍ علما چھِ, تِم چھِ تٔمِس ونان ژٕ بیٚہہ پتھر, ژےٚ کیٛاہ ووٚنُتھ, ژےٚ کٔمِس ووٚنُتھ, پیوٗنٛتُر بچہِ اکھ, أمۍ ووٚن أمِس ژےٚ کٔرٕتھ غلطی. اور ییٚمہِ وِزِ سُہ شیخ الحدیٖث گرٕ گژھان چھُ, یہِ چھُ دِوان سندِ نظر أمِس ٲس پٔزۍ پٲٹھۍ غلطی. پتہٕ ییٚلہِ دوٚیمہِ دۄہ ونان چھُس, دپان چھُس ژےٚ ووٚنُتھ مےٚ راتھ یِتھ پٲٹھۍ, ژٕ پر صحیح سند, اور امام بُخاری چھُ صحیح سند ژھٕنان پٔرِتھ. اَمہِ وِزِ ٲس امام بُخاریَس کۭژاہ وٲنٛس, 10 ؤری. اور اَمہِ پتہٕ ییٚلہِ وٕچھنہٕ آو, اَمہِ وِزِ ٲسۍ امام بُخاریَس 7,000 حدیٖث یاد سند ہٮ۪تھ. یہِ چھُنہٕ ہُہ حدیٖث یاد کینٛہہ ٲسۍ سیوٚدُے ان ابی ہُریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال, پتہٕ چھِ آسان أکِس حدیٖثس تہِ 10 ٹُکر کٔرِتھ. یِم اکثر کِتابن منٛز دپان 40 حدیٖث ہسا کٔرۍ یاد. تِم چھِ بعض اوقات آسان اکی حدیٖثٕکۍ 3 حِصہٕ, تِمن آسان کِتابہِ منٛز کٔژ حدیٖث بنٲومٕتۍ, 3. یہِ چھُ پوٗرٕ سند ہٮ۪تھ اوس امام بُخاریَس کٔژ حدیٖث یاد, 7,000 حدیٖث. یہِ چھُ پنُن پان صرف کرُن کتھ انٛدر, أتی چھِ أسۍ ونان آز بُخاری. امام بُخاری رحم اللہ صٲب, تِم چھِ بیان یِوان کرنہٕ کہِ یِتھُے تِم لۄکٕٹۍ ٲسۍ, تِمن پیوٚو اوٚن, یعنی تِمن گوٚو گاشی. اور اَمہِ پتہٕ یۄس تِہنٛز موج ٲس, تٔمۍ وود واریاہ زیادٕ. امام بُخاریَسٕے مُتعلق چھُنہٕ غالبن, امام بُخاریَسٕے مُتعلق, تِہنٛز موج ٲس ودان, اور تِمن آو خابس منٛز ابراہیم علیٰ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام, اور تٔمۍ ووٚن تِمن ژٕ مہٕ بر پرواے, یہِ گژھِ ٹھیٖک. اور یِتھُے تِم صبحن ؤتھۍ, امام بُخاریَس اوس گاش آمُت واپس. اور اَمہِ پتہٕ ییٚلہِ یِمن مول گُزران چھُ, لۄکُٹ اوس امام بُخاری, ییٚلہِ یِمن مول گُزران چھُ, أمِس چھُ مول انان پانس نِش, دپان چھُس گوٚبرا یِم مےٚ پونٛسہٕ چھُ, مال چھُ, اور واریاہ مال اوس تٔمۍ سٕنٛدِس مٲلِس نِش, یُس مےٚ مال چھُ اتھ منٛز چھُنہٕ اکھ دِرہم تہِ حرام کمٲے, وۄنۍ وٕچھ زِ ژٕ پانے, ژٕ کِتھ پٲٹھۍ کرکھ یہِ مال خرٕچ. پتہٕ چھُ امام بُخاری ونان, دپان مےٚ باسیٚو ساروی کھۄتہٕ بہتریٖن طٔریٖقہٕ یہِ مال خرٕچ کرُن علمِ حدیٖث ہیٚچھنس منٛز. دپان چھُ سورُے مال ہسا مۄکلیو. پتہٕ ووت اکھ ٹایم ییٚلہِ اَسہِ حدیٖث سفر اوس پیٚوان حدیٖث موٗجوٗب کرُن, اَسہِ اوس نہٕ مال آسان کِہینۍ نہٕ, أسۍ ٲسۍ کُلٮ۪ن ہُنٛد پن کھٮ۪وان, اور اَمہِ پتہٕ یُس أسۍ بوٚڑ پِشاب ٲسۍ کران, سُہ تہِ ٲسۍ أسۍ کران مینٛگن ہی, یعنی ییٚلہِ خۄشکی چھےٚ نہ انسانس وۄتھان, تٔمِس پتہٕ ٲسۍ سُہ تہِ کران تِتھٕے پٲٹھۍ. ادٕ چھُ وٕنکیٚس تہِ أسۍ علما چھِ بیان کران, امام بُخاری پتہٕ چھِ ونان رحمتُ اللہ علیہ رحمتن واسعہ نور اللہ قبرہ, اللہ تعالیٰ کٔرنس مُنور قبر. ٹھیٖک چھا,
यह तेल गसान अल्लाह ताला तेल यह शरफ बख्शान येले इंसान पन जिंदगी वक्फ आसान कम खतर कर्म दीन खतर कर्म हिजी कथा अस दीन जिंदगी कर्म वक्फ गिंदनस द्रोकनस बे दुनिया बस पे दीनस खतर थोड़ा बहुत टाइम दिवान और अम पे मिनत थावान अल्लाह तालहस दीनस तो दीनदारन अम पे मिनत आसान सानी बहरहाल दपान वन पूंचम मुआविक सह गो कि यह लॉकचारस अंदर दीन हेचान कहें अगर अमिस मौका मिलान यह हेचन कहें दपान हसा वह अगर इंसानस लॉकचारस आन मौका कहें वह कर हेच मतलब गो वह हेच कहें वह कर हेच वह हेच पे बढ़ित मतलब बढ़ित ठीक है अगर यह बोड़ गो यह हेच तमी लॉकचारस फायदा आसान यह हेकान याद कर आराम सान और वह अगर बढ़ित मौका मिलो मुसन्निफन यह बयान कोर्मुत कि अमिस गछ न सह मंदच गछन सह बढ़ित हासिल इल्म करनस मज अगर अमिस पन्ने खोत लक्टिस निश ते इल्म पे हासिल करुन अगर सह अमिस मज उम्र मज कम ते शैतान इथे पट अमिस मंदच गछान कि बह केमिस निश पर वन बह गोस वह बड़ या यह मे ब्रोह कन यह मान खोत लकुट ठीक है अम तकब्बुरुक वारियाह मामले यम यन इंशाल्लाह यथ किताब मज ते हिलियतुल औलिया तथ मज ते बेहतर तरीकस अंदर तिम बयान आमत कर इमाम हसन बसरी रहमहुल्लाह सब बयान करान दपान तलबुल हदीस फि सिगरी दपान हदीस हेचुन बचपनस अंदर कन नक्श फिल हजर यह तुथु कि जन कब्र पे कन पे नक्श कर यह कहावत कि यह ति आसान जन कन पे रिख त्रवित यानी सो पे मिटान सहल सहल कहें वह इथे पे लॉकचारस क्या कर इंसान हदीस हेचान वो इंसान इल्म हेचान लॉकचारस सह पे सहल सहल मिटान कहें उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सबस निश तिम बयान करान तफक्कहू कबल अन तुसव्वदू इल्म करियो हासिल अम ब्रोह कि तुह लग आवरियार तुह पे जिम्मेदारी अम ब्रोह क्या करियो अम ब्रोह करियो इल्म हासिल ये आवरियार लगान पे आसान मुश्किल मुश्किल तो आसान ठीक है मे इल्म हेचमुत खानदर पते ठीक है मुश्किल तो आसान इल्म हेचुन कहें मे पेज लिखमुत तम वि नेचु मे जामुत तम वि हेच मे अरबिकस क्या लेखन तम वि बह अरबिकस पेज लेखान और उस मे दिवान पन्ने खुद लकुट स्टूडेंट तमिस अरबिकस हैंड राइटिंग असल तमिस वो मे पेज पे बह पेज लेखान मेहनत तो मशक्कत इंसानस कर गर्ज और दुआ करे अल्लाह ताला वत खोले अम पे हर कुछ चीज क्या गसान अम पे आसानी गसान ठीक है मगर अमिस गछ यह चीज तकब्बुर वगैरह यम चीज गसनस न आसन अबू अब्दुल्ला बयान करान यानी अबू अब्दुल्ला इमाम बुखारी रहमहुल्लाह सब दपान बाद अन तुसव्वदू दपान अम पे कि तुह लग आवरियार वक़द तअल्लम अस्हाबुन नबी सल्लल्लाहु फी किबर सिन्निहिम अम मतलब गो कि इंसानस पे आवरियार वह हेक इल्म हेचित कहीं वह रटि यह न आवरियार शुर दुकान ऑफिस काम इमाम बुखारी बयान करान अम पत कि आवरियार लगन पत जिम्मेदारी पेन पत यम मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हिंद सहाबा तिमो हेच इल्म कर फी किबर सिन्नि यम विज तिम अकिस बज वंस वतमत ठीक है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर आय रसूल बनाने कत वंस मज तुम तम पे अबू बकर सिद्दीक उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस्मान यानी यम हम उमर लगभग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तम पे तिम कथ मुकामस पे वातान मगर तेली ये तिमो पन सोरे पे दीन खतर कुर्बान कोर अमी मुसन्निफ बयान करान दपान बस फबादिर अखी मानी बाई बस जल्दी आस करान अम ब्रोह कि आजमावन यिख अम ब्रोह कि पे आजमाइशी त्रावन अम ब्रोह कि पे गसन मशगल हावी तम ब्रोह हेच क्या तम ब्रोह हेच इल्म तम ब्रोह अन पन्निस पानस मज नदामत अम ब्रोह कि गे पगह नदामत वक्त जाय कर पे नदामत गसान यानी बह वन पान बहुत वनकस पछतान काश मे आ यह पाई लजम कह वरी ब्रोह ये मे पाई लज मे आ इल्म हासिल कोर्मुत ये मे इंसान इल्म कमी हासिल लगान पाई इल्म कमी गसान और बे पत अमिस शौक इल्म हेचनुक अम सुंद खोत परेशान इंसान कहीं गसान यानी यह कहीं अम सुंद ज्यादा परेशान ग अमी फरमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ला हसदा इल्ला इस्नैन हसद छुन जायज मगर कचन मन दोन अख फरमोक माल सु मालदार यस माल आस खर्चावान अल्लाह ताला सिंद वत अंदर अत मज हेक वनित मे आसा बह खर्चा और ब्या कुस
عالم ییٚمِس اللہ تعالیٰ حکمت آسہِ عطا کٔرمٕژ ٹھیٖک بیٛاکھ وَنہِ مےٚ تہِ آسہِ ہا بہٕ تہِ کَرٕ ہا یِتھَے پٲٹھۍ. دَپان اور اِنسانَس چھُنہٕ کَم ہِمت گژھُن کِہیٖنۍ بٔلکہِ أمِس چھُ تھاوُن یاد کہِ یۄس یہِ علم چھےٚ یہِ پوٚر اَسہِ پٔتمِس گۄڈنِکسٕے کلاسَس اَندَر علم کیٛاہ چھےٚ علم چھےٚ عبادت. علم ہیٚچھُن کیٛاہ چھُ آمُت رِوایتَن اَندَر یہِ چھےٚ اَفضل کَمہِ کھۄتہٕ کوٚر نا اِمام شافی صٲبُن تہِ قول سۄ کَمہِ کھۄتہٕ اَفضل چھےٚ نفلی عبادت کھۄتہٕ. دَپان ییٚلہِ یہِ علم چھےٚ عبادت أمِس چھُ تھاوُن یاد اللہ تعالیٰ سُنٛد قول سورہ ہجرس آیت نمبر 99 اللہ تعالیٰ چھُ بیان کران وَعبُد رَبَّکَ پنٛنِس رۄبہٕ سٕنٛز عبادت کر حتیٰ یأتِیَکَ الْیَقیٖن یوٚتانۍ ژےٚ نِش کیٛاہ یی یوٚتانۍ یقیٖن مانے موت یوٚتانۍ ژےٚ موت یی گوٚو یہِ ہیٚکہِ علم حٲصِل کٔرِتھ توٚتَتھ تام یوٚتانۍ أمِس کیٛاہ یی أمِس یی موت. اور یِہوٚے اوس اَسلافَن ہُنٛد طریٖقہٕ. اَمہِ پَتہٕ چھُ شیٚیِم یِوان بیان کرنہٕ دَپان العزوٗفُ عن طلب العلمِ کہِ یِم أمِس ہِچکِچاہٹ گژھان چھِ ہِنڈرَنسہٕ یِوان چھِ کَتھ اَندَر علم حٲصِل کرنَس اَندَر. یعنی یہِ چھُ آسان کہِ یِم چھِ آسان پَتہٕ یِمے ہِنڈرَنسہٕ اِنسان چھُ الگ الگ عُذرات پیش کران علم حٲصِل کرنَس یا حِفظ کرنَس اَندَر یا یِم تہِ چاہے کانٛہہ تہِ معاملہٕ آسہِ تُہۍ وٕچھِو کانٛہہ اِنسان دی ٹایم یہِ دی بیٚیہِ کانٛہہ کِتاب پَرنَس اَندَر ٹایم یہِ پَرِ میگزیٖن یہِ چھُ آرٹِکل پَران سوشَل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ مِثال یہِ پَرِ کانٛہہ سوشَل فیس بُکَس پٮ۪ٹھ کُنہِ پٮ۪ٹھ یہِ چھُ ژھٕنان آرٹِکل 4-5 پیج پٔرِتھ مگر ییٚلہِ أمِس دیٖنُک علم وَنان سُہ پَر دَپان چھُ اَمہِ خٲطرٕ چھُنہٕ أمِس ٹایم آسان اَمہِ خٲطرٕ چھُ الگ الگ عُذرات پیش کران. اور اَمہِ پَتہٕ چھُ سٔتِم بیان کران دَپان تزکیتُ نفس پَنُن پان پاک زانُن یہِ تہِ چھُ معوق یہِ تہِ چھِ رُکاوٹ یہِ آسہِ پنٛنِس پانَس کیٛاہ زانان سۄے پھٕٹسٕے بہٕ تہِ چھُس کُس تانۍ یہِ گژھِ نہٕ اِنسانَس گژھُن کِہیٖنۍ. دَپان تزکیتُ نفس معنی ہسا گوٚو دَپان ان یُحِبَ الشخصُ مدح نفسِہ کہِ اِنسان آسہِ پنٛنہِ نفسٕچ مدح یژھان یہِ بہٕ کرٕ تَتھ پٮ۪ٹھ گژھِ مےٚ تعریٖف میلٕنۍ یا مےٚ گژھن القاب میلٕنۍ ٹھیٖک یہِ ہسا گوٚو فلٲنۍ ٹھیٖک دامت برکاتُہ مُدَزِلہ العالی أمِس آسان بوٚڑ ناو گژھِ أمِس وَننہٕ اگرے ژھوٚرُے ناو آو وَننہٕ أمِس چھُ کیٛاہ گژھان أمِس آسہِ مُشکِل گژھان ٹھیٖک چھا. دَپان اگرے یِم چیٖز ٲسۍ یہِ چھُ خۄش گژھان پنُن لُکن نِش پنٕنۍ تعریٖف بوزنس نِش دَپان وَلا شَکَّ اَنَّ ثناء الناس علیکَ مِن عاجِلِ بُشراکَ دَپان اَتھ منٛز چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ شک موٗمنَس خٲطرٕ یُس موٗمِن آسان چھُ اگر أمِس تعریٖف کران چھُ لُکھ یہِ چھُ أمِس خٲطرٕ بشارت یہِ چھِ أمِس خٲطرٕ خۄشخبری کیازِ کہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو فرمو ییٚلہِ تِمن وَننہٕ آو تٔمِس شخصس مُتعلِق یُس حظ عمل کران چھُ اور أمِس چھِ پتہٕ لُکھ وٕچھان فَیَحمِدوٗنَہُ تِم چھِ أمۍ سٕنٛز تعریٖف پتہٕ بیان کران ہُہ کوٗتاہ اَصٕل أمِس چھُنہٕ پانس غرض آسان کینٛہہ یِم گژھن مےٚ تعریٖف کرٕنۍ ٹھیٖک چھا. اکھ چھُنہ کٲنٛسہِ ہٮ۪کان تعریٖف کٔرِتھ أمِس چھُنہٕ پانس غرض آسان کینٛہہ مےٚ گژھن لُکھ میٲنۍ عمل وٕچھِتھ کیٛاہ کَرٕنۍ تعریٖف کَرٕنۍ مگر لُکھ چھِ أمِس تعریٖف کران دَپان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو فرمو تِلکا عاجِلُ بُشرا الموٗمِن یہِ چھےٚ موٗمِنس خٲطرٕ خۄشخبری یَتھ منٛز اللہ تعالیٰ اِجلت کران چھُ جلدی أمِس خۄشخبری دِوان چھُ یعنی اَتھ منٛز چھِ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ خۄشخبری آسان یہِ چھُ مُسلِمس اندر حدیٖث کِتاب البِر. مگر دَپان کھوژُن ہسا پزِ اِنسانس بے اِنتِہا کہِ لُکھ آسن أمۍ سٕنٛز تعریٖف کران کیازِ کہِ یہِ ہیٚکہِ تیُتھ شیطان سُنٛد اکھ حربہٕ بٔنِتھ کہِ أمۍ سُنٛد یُس أمۍ سُنٛد دیٖنو ایٖمان چھُ سُہ کیٛاہ گژھِ سُہ گژھِ ختم. چھُ اللہ تعالیٰ بیان کران سورہ آل عمرانس اندر آیت نمبر 188 اللہ تعالیٰ بیان کران وَیُحِبُّونَ اَن یُحْمَدوٗ بِما لَم یَفعَلوٗ دَپان اور یِم چھِ پسنٛد کران کہِ یِمن یِنۍ تعریٖف کرنہٕ تتھ پٮ۪ٹھ یہِ نہٕ یِم کرٲنی چھِ یعنی یِم یِن تعریٖف یِم چھِ یژھان پنٕنۍ تعریٖف تتھ پٮ۪ٹھ کرٕنۍ یہِ نہٕ یِم ییٚمہِ خٲطرٕ نہٕ یِم پوٗرٕ محنت کٲمہ کران چھِ مگر اِنسان کیٛاہ چھُ وَنان مےٚ کیٛاہ گژھِ یِنۍ مےٚ گژھِ یِنۍ تعریٖف کرنہٕ. أمِس چھُ اللہ تعالیٰ بیان کران دَپان فلا تُزَکُّوا انفُسَکُم پنٛنِس پانس مہٕ کٔرِو پننہِ پانٕچ پٲکی پانے بیان کِہینۍ ہُوَ اعلم بِمن اتقیٰ اللہ تعالیٰ ہسٕے چھِ پاے کُس چھُ تقوا شار ٹھیٖک چھا. ظٲہِر ہیٚکہِ کٲنٛسہِ دھوکہٕ دِتھ مگر اصل یتھ پٮ۪ٹھ ظٲہِرُک دارمدار چھُ سُہ کُس چھُ سُہ چھُ باطِن سُہ کٔمِس نِش چھُ سُہ چھُ اللہ تعالیٰ ہس نِش تتھ پٮ۪ٹھ ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ اِنسان بیٚیِس کٲنٛسہِ اِنسانس دھوکہٕ دِتھ یہِ چھُ اِمپاسِبٕل. تی چھُ اللہ تعالیٰ بیان کران فلا تُزَکُّوا انفُسَکُم پننہِ پانے مہٕ کٔرِو پننہِ پانٕچ پٲکی ہِنٛز تعریٖف بہٕ حظ گوٚژھ فلٲنۍ بہٕ چھُس یِتھ پٲٹھۍ کران ہُوَ اعلم بِمن اتقیٰ اللہ تعالیٰ چھُ بہتر زانان کہِ کُس چھُ کوٗتاہ مُتقی تہٕ پرہیزگار.
व अमी आई मजम्मत करने अहल किताबन ये वनाव तिमन मुतलिक सूरह निसास अंदर अलम तरा इलल्लज़ीना क्या तुझ वुचान तिमन कुन युज़क्कून अनफुसहुम यम पन्नि पानिच तारीफ पाने बयान करान पन्नि पानिच पकी पाने बयान करान बलिल्लाहु युज़क्की मन यशा बल्कि अल्लाह ताला छु यमिस यस तमिस पाक करान वला युज़लमून फतीला और अल्लाह ताला छुन मामूली पन दाय बराबर ते कंस सतन जुल्म करान कि और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते फरमो ला तुज़क्कू अनफुसकुम पन्नि पानिच पकी मे करियो पाने बयान किन अल्लाहु अअलमु बिअहलिल बिर्रि मिनकुम अल्लाह ताला छु जानन तोह मज कम छ नेक नेकी वल कम छ सु जाने अल्लाह ताला और अत मज पत मुसन्निफन ये बयान कोरमुत दपान इंसान गछ योरे सु शेखी बगारुन बुत कुस तान बु करहा हुत करहा बु ये करहा बु अलबत्ता इंसान अगर मेहनत करान मशक्कत करान या अमिस बासान कि अत मेन जरूरत तत हेकी वन अत नसा वनो यह पन पान पाने ब्रोट यह पन्ने पानिच पकी पाने बयान करान यही न तथ अंदर मिसाल के तौर पर मिसाल बह वन अगर मस्जिद मज चाय ठीक है मस्जिद मज चाय तत नमाज पर्न मिसाल तत हे बुत नमाज पर्नवित और मगर तत ब्या नफर यह हे नमाज पर्न ठीक है अगर मे पाई यानी यह हे पर्न बह हे पर्न बेहतर माने खुद बेहतर बह वन ची पर्न आया कत समझ मगर ये मे पाई ना बहुस मिसाल कि बह हेक अम सद खुद बेहतर नमाज पर्न तेल क्या जरूरी तेल खस बह अत चल अत हू तेल गुनाह अमसी खसान मिसाल मे खसान अगर बह त्रावन पन्ने जाए अत ब्रोट कुन सू यमिस न इल्म आस तूत कहें यमिस न कुरान सही आस कहें और बह वन ना बह बचाव पन पान अत चल इत पे मिसाल दिसम मुसन्निफन यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम सं तम विज वोन तिमन दपस इजअलनी अला खज़ाइनिल अर्दि इन्नी हफीजुन अलीम मे बनाव पेठ कत खज़ाइनिल अर्द तथ क्या वनान अहन तथ क्या वनान अज इस्तिलाह मज कुस मिनिस्टर फाइनेंशियल मिनिस्टर ठीक है फाइनेंस मिनिस्टर और यूसुफ अलैहिस्सलाम पाने वना इन्नी हफीजुन अलीम बुछुस हिफाजत करन वोल यानी मे निश गस और अमानत गस खयानत और मे इल्म अत मज रुकावट कह कि इंसान आस इत पे अगर तमिस पाई आसे कि बहुस बेहतर यहंद खुद और यूसुफ अलैहिस्सलाम सद खुद कुस आसे पैगंबर सद खुद कुस आसे बेहतर इथे पे हे आज तो कुन जाय गसित अगर कुन जाय इंसानस पाई मिसाल के तौर पर अगर बह रूदुस पथ अत रुश्वत खोर ब्रोट कन अत डाकू ब्रोट कन अत क्या करी कोशिश अत करी कोशिश बह गुन ताकि अत क्या रोज अमन अमान बहरहाल ये मेन कथ कमिच मेन कथ इल्मच कि इंसानस गस पन्निस पानस पन पान पाक बासुन अमिस पन पान गस हमेशा तोलन कथ पे कुरान सुन्नतस पे और अक्सर गस पन पान तोलन सहाबन हिंज अमल पे तत इंसानस तना फिक्र सन हालत क्या ठीक है सन हालत क्या शैतान हेचन हुते पे यह बह तोल पन पान पन्निस मिसाल उस्ताद सद या मे सत साथी दोस्त आस कह बह पन पान वल अम पर 10 पेज वल अगर मे 8 तह परवाह ठीक है या यह 2 रकात नफुल पान वल कह 2 रकात अला पान परवाह कह अत गि कंपेरिजन मेनिस मे तो अमिस मज गि बेहतर कंपेरिजन कम विज तरह फिक्र ये विज सहाबा मद नजर थो ती कोर अल्लाह ताला ते बयान कि फ़इन आमन तुम बिमिथल मा आमन तुम बिह अगर तुम ईमान अनिव तिथे पे इत पे सहाबो ईमान ओन फ़कत दिहता तेल तुम हिदायत गो पन्निस ईमानस पन्ने अमल कहवट लागन कह ईमानस और अमल सतन सहाबन हंदिस ईमानस और अमल सतन तौर तथ फजीलतस वातुन इम्पॉसिबल मगर इंसानस सह पंप गसान कि यम कत और बह कत कत समझ यह जरूरी मगर यह जहनस अंदर थवन कि इंसानस गि यह आसन कह कि यह अमिस आसे मोहब्बत कि मेन तारीफ गसान लूख कर दपान यह हसा मिन मदाखिल शैतान अलल इबाद यह मदखल दाखिल गसान शैतान अमी जरिए बंदन पे दपान अत नश पज इंसानस बे इंतहा खोचुन कि लूख गसान मेन तारीफ कर युति पर्व युति पर्वस
یُتُے پَرو کِنہٕ بیٛاکھ پَرو ؤنِو جلدی ہاں دَپان اوٗٹھِم معاوِق یُس چھُ دَپان عدم العملِ بالعلم ٹھیٖک چھا یہِ چھُ سارنٕے سۭتۍ اَسہِ معاملہٕ دَپان بیٛاکھ یُس رُکاوٹ چھےٚ علمَس یِوان سُہ گوٚو کہِ یہِ چھُنہٕ تَتھ علمَس پٮ۪ٹھ عمل کران یہِ تہِ چھِ علم ہیٚچھنَس منٛز رُکاوٹ بَنان کہِ یہِ چھُنہٕ یُس علم ہیوٚچھمُت تَتھ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ یہِ عمل کران کینٛہہ دَپان یُس ہسا یہِ معاملہٕ چھُنہ یہِ علمَس پٮ۪ٹھ نہٕ عمل کران کِہینۍ دَپان یہِ ہسا چھُ اکھ سبب اسبابو منٛزٕ یُس کیاہ چھُ کران یُس علمٕچ برکت چھُ ژھٕنان ختمٕے کٔرِتھ أمِس اِنسانَس منٛز چھنہٕ أمۍ سٕنٛز زندگی منٛز چھنہٕ اور أمۍ سٕنٛدِس یَتھ منٛز یہِ علمہٕ وول اِنسان آسہِ روزان اَتھ معاشرس منٛز چھنہٕ أمۍ سٕنٛز برکت آسان کِہینۍ اَمی وٕچھِو تُہۍ بعض اوقات کُنہِ جایہِ چھُ آسان کانٛہہ نفر ییٚمِس علم آسان چھُ پاے چھِ آسان أمِس چھُ علم مگر تٔمۍ سٕنٛدِ سۭتۍ چھُنہٕ تَتھ معاشرس کٕہٕنۍ فٲیدٕ آسان تَتھ کیاہ چھُ وجہ دَپان تَتھ چھُ وجہ اکھ یِہوے کہِ یہِ چھُنہٕ پانہٕ آسان اَتھ پٮ۪ٹھ عمل کران اور بعض اوقات چھُ کٲنٛسہِ علم آسان سُہ چھُ تَتھ پٮ۪ٹھ عمل پیرا آسان مُکمل طور مگر سُہ چھُنہٕ دعوتٕچ کٲم آسان کران مگر یۄس تٔمۍ سٕنٛزِ علمَس پٮ۪ٹھ عمل چھےٚ سۄ عمل کرنٕے چھِ بظاہر کھۄتہٕ دعوت آسان لُکن سُہ چھُنہٕ کتھ کران کِہینۍ مگر سُہ کیاہ چھُ کران سُہ چھُ پننِس علمَس پٮ۪ٹھ عمل کران یہِ علمَس پٮ۪ٹھ عمل کرنٕے چھےٚ لُکن خٲطرٕ دعوت بنان أمۍ سُنٛد اخلاقہٕ چھُ لُکن ہیٚچھناوان طریٖقہٕ کیاہ چھُ أمۍ سُنٛد یِم عمل کرنٕے چھِ لُکن ہیٚچھناوان اصل طریٖقہٕ چھُ کیاہ مگر یورٕ چھُ آسان بیاکھ نفر أمِس چھُ علم آسان مگر یہِ چھُنہٕ اتھ علمَس پٮ۪ٹھ عمل کرنہٕ خٲطرٕ آسان یہِ چھُ یۄس علمٕچ برکت چھےٚ یہِ چھُ ژھٕنان یہِ کیاہ کٔرِتھ یہِ چھُ ژھٕنان یہِ ختم کٔرِتھ دَپان وَمِن اسبابِ اور یہِ چھُ سبب قیام الحجتِ علی صاحب العلم ییٚلہِ نہٕ علمَس پٮ۪ٹھ یی عمل کرنہٕ کِہینۍ نہٕ یہِ چھُ بوٚڑ بار سبب یہِ چھُ اکھ حجت قٲیِم کران أمِس اِنسانَس پٮ۪ٹھ ییٚمِس پٮ۪ٹھ علم آسہِ دَپان أمِس چھُ مذمت کٔرمٕژ اللہ تعالیٰ ہن یِتھ پٲٹھۍ اللہ تعالیٰ بیان کران چھُ کبرا مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون یعنی اللہ تعالیٰ چھُ ساروی کھۄتہٕ ناپسنٛد یِم چھِ تِم کم چھِ تِم گٔے تِم یِم ونان آسان تہِ یہِ نہٕ پانہٕ کران آسان تأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم اللہ تعالیٰ چھُنہٕ یہِ بیان کران سورہ بقرہس منٛز کیاہ تُہۍ چھِوا لُکن حُکُم دِوان نیکی ہُنٛد اور پنُن پان کیاہ چھُ گژھان پنُن پان چھُ گژھان مٔشدٕے اور أمِس چھُ صحابی جلیل ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کران دَپان کان الرجل منا اذا تعلم 10 آیات ییٚمہِ وِزِ اَسہِ منٛز صحابیو منٛز کانٛہہ تہِ صحابی ہیٚچھان اوس 10 آیات لم یجاوزہن سُہ اوس نہٕ یِمو 10 آیت اوس نہٕ سُہ توٚتتھ تانۍ تُلان کِہینۍ نہٕ حتیٰ یعرف معانیہن یوٚتانۍ سُہ یِمن 10 آیتن ہُنٛد میٖنِنٛگ سمجھِ ہا حالانکہِ قرآن کتھ منٛز اوس نازِل گوٚمُت کتھ زبانہِ انٛدر عربی زبانہِ انٛدر عبداللہ بن مسعود کیاہ اوس صحابی کۄس زبان ٲسۍ زانان عربی زبان تمہِ پتہٕ تہِ ونان دپان حتیٰ یعرف معانیہن یوٚتانۍ نہٕ تِم تمیُک معنے زانن والعمل بہن اور یوٚتانۍ نہٕ پتہٕ تِم تِمن 10 آیتن پٮ۪ٹھ کیاہ کرہن عمل کیازِ کہِ اللہ تعالیٰ پرژھِ پگاہ 5 سوال چھُ یاد 5 سوال کیاہ چھِ ان عمرہ فیما افنا ان شبابہ فیما ابلا پتہٕ ان مالہ من این اکتسبہ ومن این انفق یعنی 4 اور پوٗنٛژِم کیاہ اوس ما عمل فیما علما ون کیاہ عمل کٔرٕتھ ییٚمیُک ژےٚ علم اوسُے اتھ پٮ۪ٹھ گٔے سوال اگر نہٕ اَسہِ علم چھُ کِہینۍ مِثال اَسہِ چھِ علمس منٛز چھِ أسۍ واریاہ کمزور سٲری ونن وول تہِ تہٕ بوزن وول تہِ اگر أسۍ علمس منٛز کمزور چھِ مگر اَسہِ چھُ یہِ پاے کہِ اَسہِ چھُ پوٚرمُت آز تانۍ کہِ علمس کۭژاہ فضیٖلت چھِ علم چھُ حٲصِل کرُن چھےٚ نہ پاے اتھ پٮ۪ٹھ کۭژاہ عمل چھِ أسۍ کران اتھ پٮ۪ٹھ کۭژاہ محنت چھِ اتھ پٮ۪ٹھ تہِ گژھِ نہ پگاہ سوال یہِ 5م سوال چھُنہ اتھ منٛز تہِ یِوان اتھ منٛز چھِ سٲنۍ زندگی امہِ حسابہٕ یِوان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٲسۍ بیان کران دپان یحتف العلم بالعمل دپان علم چھُ پانس سۭتۍ منگان کتھ عملہِ یحتف گوٚو یعنی یہِ چھُ بُلاوان پانس سۭتۍ حاطف کتھ ونان حاطف فونس حاطف چھِ ونان فونس یعنی ییٚمہِ سۭتۍ بیٚیِس أسۍ کال کران چھِ تی ونو أسۍ أزچہِ اصطلاحہِ منٛز دپان علم چھُ کال کران کتھ عملہِ یہِ گژھِ أمِس یُن دپان فإن اجابہ اگر عملہِ علمٕچ کال تُج والا ودع ورتحل اگر نہٕ یہِ أمۍ کال تُج أمۍ سٕنٛز کِہینۍ یہِ کیاہ گژھِ علم کیاہ کرِ یہِ چھُ أمِس تراوان اور یہِ چھُ نیران أمِس دی نہٕ علم فٲیدٕ کِہینۍ علمہٕ سۭتۍ گژھِ نہ فٲیدٕ یُن نتہٕ چھُ علم کٲفی یہِ علم چھُ کٲفی انسانس جہنمس واتناونس خٲطرٕ ییٚمِس پاے ٲسِتھ اور امہِ پتہٕ آسہِ نہٕ عمل کران
कहीं दपान क्या इल्म तो अमल यम हसा इकवटे चीज आसान और अगर तेल गज दोयम आसन कहीं अगर ने कहीं दोयम तो कहीं दपान बिशर अल हाफी रहमहुल्लाह साहब बिशर अल हाफी रहमहुल्लाह साहब बयान करान दपान अद्दु ज़कात अल हदीस हदीस ज़कात करियो अदा हदीस को ज़कात कत मालस तम बयान कर अद्दु ज़कात अल हदीस हदीस ज़कात अदा करान दपान फस्तअमलू मिन कुल्लि मिअतै हदीसिन खम्सा अहादीस दपान हर दोयो हतो हदीस अगर ते 200 हदीस पाई छे कचन हदीसन पे कर अमल 5 हदीस पे लाजमी तौर अमल कर यह गई हदीस क्या यह गई तमिस ज़कात और अम पे बयान करान दपान हसा इल्म यह पोर्मुत ब्रो सह रोज पे ओड इल्म हदीस अंदर कि असलाफन क्या तरीक तिमन हदीस याद कर सह कुत पे हिफाजतुल हदीस सह मुख्तलिफ तरीको ग तथ मज तरीक क्या तथ पे अमल करें तम सद हदीस रोजान याद आया कत समझ तम सद याद रोजान अमिच वुचान पे असलाफ यम बयान कर तम कत पे हदीस याद करान ये तिमन गरस मज अगर तिम हदीस बोजन अगर तिमन कहीं मिले है यमिस तिम हदीस बोजन तिम रटान पन्ने छावज ब्रो कन और अम पे हदीस इमला करान अगर ने ती तिम देवारस ब्रो कन ग खड़ा और अम पे हदीस पारान इथे पे बेहतरीन चीज सह गो ये हदीस पे क्या कर हदीस पे अमल कर तुम मानतो मिसाल के तौर पर अम पे मिसाल दिसम तुम वो सा इंसानस पे कूता आसान यम यह अजकार पारान सुबह तो शाम अगर यह कंटिन्यू पारान ठीक है अगर यह पारान अमिस गसान मस्जिद यह गि मस्जिद कहीं अमिस गई नहीं मस्जिद वह अगर कह याद कर अम पे पे कहीं मस्जिद गसान मोकलो इथे पे कुरान मामल कुरान अगर कस याद कोर और अम पे पोर कंटिन्यू कहीं यह क्या यह गि मस्जिद अगर अम कोर याद और अम पे पारान यह क्या मस्जिद गसित ना अमिस पे विरद आसान याद अस क्या सूर फातिहा मस्जिद गसान अगर अम्पारी हूं कह सूर गि मस्जिद मिसाल यम अम्पारी हूं गोनिक स्टार्टिक सूर बड़ बड़ अक्सर नमाजन मज पारान अक्सर ती कर नमाजन मज पारान कहीं ठीक है तिम अक्सर मस्जिद गसान तिमन मज अक्सर बाज़ावकत गलती गसान सूर फातिहा क्या गलती गसान सूर इखलास क्या गलती गसान क्या यह नमाज मज वल असर तो कुल हुवल्लाहु अहद इन्ना आतैना कल कौसर तो यह मस्जिद गसान यह अत पे क्या करें अत पे अमल करें मे इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह साहब बयान करान तज़किरतुल हुफ़ाज़स अंदर दपान व अम्मल यौम फमा बक़िया मिनल उलूमिल कलीलति इल्ला कलील इमाम ज़हबी बयान करान दपान आज हसा कम उलूम अंदर त कलील त रूदमुत कहीं कम मज कम त रूदमुत कहीं फी उनासिन कलील कम लुकन अंदर मा अक़ल्लु मन यअमलु मिनहुम बिज़ालिकल कलील दपान वह कत कम यम अत पे अमल करान कत आया समझ दपान फहस्बुनल्लाहु व निअमल वकील सान खतर अल्लाह ताला ही काफी यम इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह साहब यस कत वन दपान फमा बक़िया मिनल उलूमिल कलीलति छुन बाकी कम कलील उलूमो मज इल्ला कलील अगर वह बाकी रूद सह क्या रूद सह रूद कलील फी उनासिन कलील वारिया कम लुकन मज रूद वन मा अक़ल्लु मन यअमलु मिनहुम बिज़ालिकल कलील यमो कम लुको मज ति वारिया ज्यादा कम तथ पे अमल करान फहस्बुनल्लाहु व निअमल वकील शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह साहब अमी बयान करान दपान सो ए अलम रहमकल्लाह अन्नहु यजिबु अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमतिन तुअलमु अर्बअ मसाइल कत मस किताब मस उसूलुस सलासा याद क्या ठीक है यानी शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब क्या बयान करान ए जान अल्लाह ताला कोर ने रहम वाजिब हर कह मुसलमान मर्दस या मुसलमान जन पे कस मसल जान 4 पता क्या बयान करान अल ऊला अल इल्मु अस्सानियतु अल अमलु बिही दोयम कत पे कर दोयम कर तथ पे अमल त्रेयम गई दावत तथ कुन बुलावन और चूरम गो अस्सब्रु अला अदा फी यानी युस अत पे अमिस इज़ा वात और युस इंसान यीचा अमल कर इल्मस पे तूता तमिस अल्लाह ताला मजीद दिवान तूता अल्लाह ताला तमिस ज्यादती करान इल्मस अंदर अल्लाह ताला बयान करान सोय वमा यत्तक़िल्लाह यजअल लहु मखरजा युस तकवा हासिल कर अल्लाह ताला खोल तम सद खतर
दरवाज़। यह हर कुछ फील्डस अंदर, हर कुछ मामलस अंदर, यह सिर्फ रिज़्क़स योत मामलस अंदर। अत मज मे वुचमुत अक्सर ये कंस रिज़्क़स तंगी गसान मे रिज़्क़स तंगी तुम अल्लाह ताला खोज। यह सिर्फ अथ योत मामलस अंदर, कुन त मामलस अंदर ये तकवा कर इख्तियार, अल्लाह ताला खोल तमिस वत, अल्लाह ताला कर आसानी, लाजमी तौर कर सह आसानी। ठीक है, चाहे सह कह मामला यह अम पे वो नयम सह पो इंशाल्लाह वन नविस क्लास अंदर, बस ज्यादा गो नयम वो अल यसु वहतिकार ज़ात, यानी इंसानस वन ना उम्मीद गन, ना मायूसी गन, ना पन पान हकीरी समझुन। अगर न याद आ जल्दी गसान कहें सह पो मगर इंशाल्लाह नविस क्लास अंदर। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।